अस्सलाम वालेकुम प्यारे लोगों, कैसे हो आप सब। होप सो के वेल एंड गुड होंगे। दिस इज़ मी अर्शी खान एंड यू आर ऑन चैनल अर्शी खान नावल्स यूट्यूब चैनल। जी, आज हम रीड आउट करने जा रहे हैं एक कंप्लीट नावल जो कि एज डिफरेंस मैरिज बेस है। इंतहा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और प्यारा सा कमेंट करना ना भूलिए। हम चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का नावल। आज का नावल है अहमद की हूर, इस कलम आमीना सुलेमान। बाबा आप ऐसा नहीं कर सकते। मैं ये क्यों नहीं कर सकता? बाबा वो बच्ची हैं, मैं जानता हूँ। फिर वो एक समझदार बच्ची हैं, वो आपके बच्चों का ख्याल रखेगी। बाबा हर औरत बेवफा होती है, आप इसकी शादी मेरे साथ क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वो एक जिम्मेदार लड़की हैं और इसके वालिद ने इसकी अच्छी तरबियत की है। बाबा प्लीज़, पिछली बार तुमने अपनी पसंद से शादी की थी, लेकिन अब तुम मेरी पसंद से शादी करोगे। मुझे यकीन है कि वो तुम्हारे लिए परफेक्ट है। ठीक है बाबा। अहमद ने गुस्से से ये कहा और अपने कमरे में चला गया। ये सिकंदर साहब का घर है। सिकंदर साहब की बीवी ने इनसे अहमद की पैदाइश के बाद तलाक ले ली थी। ऐसा ही कुछ अहमद के साथ हुआ जिसकी वजह से इसे औरतों से नफरत हो गई थी। वो एक 25 साल का नौजवान था जिसके 2 बच्चे, एक बेटा यूसुफ जो 4 साल का है और एक बेटी मरियम जो 1 माह की है। आज सिकंदर हाउस में हलचल मच रही थी क्योंकि आज इनके पुराने दोस्त अली साहब आ रहे थे। अली साहब की एक ही बेटी है हूर, जो कि 16 साल की है। अली साहब की बीवी की वफ़ात हूर की पैदाइश के वक्त हुई थी। हूर माँ की मोहब्बत से महरूम रही और बाप की मोहब्बत से भी, क्योंकि इनको हमेशा वो कसूरवार लगी कि इसकी वजह से इनकी बीवी इनको छोड़कर चली गई। मगर वो शायद भूल गए थे कि अल्लाह ही के हाथ में ज़िंदगी और मौत है। अस्सलाम वालेकुम सबको। सिकंदर साहब और अहमद ने अली साहब से गर्मजोशी से मुलाकात की। अली साहब के पीछे से एक खूबसूरत लड़की आई, सबको अस्सलाम वालेकुम कहा। वालेकुम सलाम बेटा, कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ बेटा। अहमद देखो कौन है यहाँ। हेलो हूर, यार तुम तो बड़ी हो गई हो। जी भाई आप तो अब भी वैसे हैं। हाँ ये तो है, चलो अंदर। जी। सब ने मिलकर खुश गप्पों में खाना खाया। हूर की तो बच्चों से दोस्ती हो गई और हमदर्दी भी, क्योंकि इसने भी अपनी माँ नहीं देखी और बाप भी इसकी तरह वक्त नहीं देता। इनको साथ बैठा देखकर सिकंदर साहब मुस्कुरा दिए और इनके दिल ने एक ख्वाहिश जाहिर की। फिर कुछ वक्त बाद अली साहब इजाज़त लेकर चले गए। बाबा आपने बुलाया? जी बेटा मैं तुम्हारी हूर से शादी करवाना चाहता हूँ। इस जुम्मा तुम्हारी शादी है। बाबा आप ऐसा नहीं कर सकते। मैं ये क्यों नहीं कर सकता? बाबा वो बच्ची हैं, मैं जानता हूँ। फिर वो एक समझदार बच्ची है, वो आपके बच्चों का ख्याल रखेगी। बाबा हर औरत बेवफा होती हैं, आप इसकी शादी मेरे साथ क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वो एक जिम्मेदार लड़की है और इसके वालिदैन इसकी अच्छी तरबियत की है। बाबा प्लीज़, पिछली बार तुमने अपनी पसंद से शादी की थी, लेकिन अब तुम मेरी पसंद से शादी करोगे। मुझे यकीन है कि वो तुम्हारे लिए परफेक्ट है। ठीक है बाबा। अहमद ने गुस्से से ये कहा और अपने कमरे में चले गया। अहमद ने कमरे में आकर सब कुछ तबाह कर दिया। मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा हूर, तुमने अपने साथ अच्छा नहीं किया। वो ये कहकर तंजिया हंसा। आज वो दिन आ ही गया और अहमद के नाम पर आज इसके कमरे में बिस्तर पर बैठी थी। आज भी इसे किसी अच्छी की उम्मीद नहीं थी और ऐसा ही हुआ। अहमद तो आया नहीं, मगर मरियम को संभालने के लिए भेज दिया। पूरी रात वो इसको चुप करवाती रही और जब वो सोई तो अहमद आ गया बातें सुनाने के लिए। देखो बाबा के सामने ऐसे ही दिखाना जैसे न्यू कपल हो, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। आपसे बुरा कोई है भी नहीं, बस वो दिल में ही सोच सकती थी। और ये तुम्हारा शादी का तोहफा, बर्बादी का तोहफा। इसने एक लाल डब्बा इसकी तरफ फेंकते हुए कहा। पहन लेना, मुझसे पूछा जाएगा। वो ये कहकर इसे नाश्ते के लिए ले गया। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। वालेकुम सलाम। आ जाओ बेटा, बैठो। जी अब्बू सब कुछ ठीक है, कोई परेशानी तो नहीं? हूर अहमद को देखती है जो इसे गुस्से से देख रहा होता है। नहीं अब्बू कोई मसला नहीं, चलो शुक्र है। फिर सबने मिलकर नाश्ता किया और फिर वलीमे की तैयारी शुरू हो गई। वलीमा हो गया था। फजर के करीब अहमद कमरे में आया तो हूर को अपने बेड पर बैठा देखा। इसने गुस्से में आकर इसे बिस्तर से धकेल दिया और खुद कमरे से चला गया। हूर को बेड का कोना लग गया, जिसकी वजह से वो बेहोश हो गई और इसके सर से बहुत खून बहने लगा। मुलाजमा हूर को जगाने के लिए कमरे में आई तो हूर को बेहोश देखा तो अहमद साहब को पुकारने लगी। साहब जल्दी आओ, देखो मैडम को क्या हुआ। अहमद और सिकंदर साहब शोर सुनकर अहमद के कमरे में आ गए। क्या हुआ? हूर को देखकर अहमद के अल्फाज मुंह में ही रह गए। ओ शिट,
ये कैसे हो सकता है? मुलाजमा डॉक्टर को बुलाओ। जी सर। अहमद, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि तुम ये अहमकाना हरकत करोगे। बाबा, मैं गुस्से में था, पता नहीं ये कैसे हो गया। चुप करो और यहाँ से गुम हो जाओ। अली साहब ने गुस्से से कहा। बाबा, मैं माफ़ी चाहता हूँ। मैंने कहा बाहर निकलो। अहमद लब भींच कर रह गया। जी बाबा। अहमद कमरे में आया तो इंजेक्शन के ज़रिए असर सो रही थी, तो मोहतरमा दूसरों की ज़िंदगी अजाब बनाकर आराम से सो रही हैं। इसे गुस्से से देखकर वो बाथरूम में अपने कपड़े लेकर चले गया और जान का दरवाज़ा ज़ोर से मार कर गया। हूर इसकी बाथरूम में जाते ही उठ गई थी और इसके निकलने से पहले ही बच्चों के कमरे में चली गई ताकि वो इसका कुछ और ना तोड़ दे। दिन गुजरते रहे। हूर ने पूरा घर संभाल लिया। बस एक शख्स ही था जिसको संभालना नामुमकिन था। वो बच्चों से एक माँ की तरह मोहब्बत करती और सिकंदर साहब की खिदमत एक बेटी की तरह करती। सब खुश थे सिवाय हिटलर के। जब भी इसे हूर नजर आती तो बातें सुनाकर चला जाता। बेटे तैयार हो जाओ, शाम को तुमने अहमद के साथ पार्टी पर जाना है। जी बाबा। मतलब ये भी अपने मुंह से नहीं कह सकते थे। जब शाम को आया तो ब्लैक साड़ी में तैयार करी थी। वो ब्लैक बिल्कुल हूर परी ही लग रही थी। एक लम्हे के लिए तो वो पत्थर का बन गया था। वो आहिस्ता से चलकर इसके करीब आया और इसे अपनी बाहों में भर लिया और इसकी पेशानी पर अपने लब रखे और कहा, ब्यूटीफुल। हूर तो इसे हैरानी से देख रही थी। क्या ये वही हिटलर है? चलो अहमद की हूर। वो कमरे से बाहर निकल गया इसे लेकर। माशाल्लाह। सिकंदर साहब ने दोनों को एक साथ आते देखा तो इनके मुंह से बेसाख्ता निकला। फिर वो दोनों इनसे दुआएं लेकर पार्टी के लिए निकल गए। अहमद इसको अपने साथ साथ लेकर हर शख्स से मिलवा रहा था। वो इतनी नरमी से इससे बात कर रहा था कि इसे लग रहा था कि जैसे वो कोई ख्वाब देख रही हो और अभी वो टूट जाएगा। फिर वो इसी एक लंबी खूबसूरत लड़की के पास ले गया। हाय फाइका, मेरी बीवी हूर से मिलो। और हूर, ये मेरी साबका बीवी फाइका है। अब इसको समझ आया कि वो इसे इतनी नरमी से क्यों बात कर रहा था। फिर वो हूर को छोड़कर एक दोस्त से बात करने चला गया। हाय मिस हूर, मैं हदीद हूँ। मैं जानता हूँ कि आप इस अहमद के साथ खुश नहीं है। मैं अहमद से दूर होने में आपकी मदद कर सकता हूँ। माफ़ कीजिएगा, मुझे आपकी मदद नहीं चाहिए और मैं वाकई अहमद के साथ खुशी से रह रही हूँ। जैसे आपकी मर्जी मिस हूर, आप मुझसे हाथ तो मिला ले। इसने अपना हाथ आगे करते हुए कहा। हूर घबरा कर पीछे हो गई। जब अहमद ने यह देखा तो इसका खून खोल गया। बेशक वो इसे पसंद नहीं करता था, मगर वो थी तो वो इसकी इज्जत। अहमद ने गुस्से से आकर इसका हाथ पकड़ा और खींचते हुए गाड़ी तक लेकर आया और फेंकने के अंदाज में गाड़ी में बिठाया और तेज गाड़ी चलाकर घर आया और फिर वैसे ही खींचते हुए कमरे में लाया और बेड पर तकरीबन पटका और फिर इसके का मुंह दबोच कर चिल्लाया, आइंदा ऐसे कपड़े पहने तो मैं तुम्हें जिंदा जमीन में दफन कर दूंगा। वो ये कहकर हमेशा की तरह कमरे से निकल गया, इसको रोता छोड़कर। इस वाक़या के बाद हूर बहुत ही कम इसके सामने जाती। इसको अहमद से खौफ आता था। ऐसे ही अहमद और हूर की शादी को 4 माह हो गए। हूर की ज़िंदगी ठीक चल रही थी कि अब वाकई ठीक चल रही थी? क्या आने वाले दिन हूर को खुशियाँ लुटा देंगे या हूर की ज़िंदगी में तूफान लेकर आएंगे? आज के दिन पूरे घर के लिए एक तूफान लाने वाला था। क्या ये तूफान हूर की ज़िंदगी बदल देगा? इसने अहमद को बहुत कॉल्स की लेकिन वो था कि उठा ही नहीं रहा था और आखिर गुस्से में आकर उठा ही लिया। क्या मुसीबत है, क्यों दिमाग ख़राब कर रही हो? आगे से जो कुछ इसने सुना इससे इसके रोंगटे खड़े हो गए। वो अंधा मुंह भागता अस्पताल आया, मगर इसे देर हो गई और उसके बाद इसको छोड़कर इस दुनिया से चला गया। जब हूर दोपहर को सिकंदर साहब के कमरे में आई तो इन्हें ज़मीन पर गिरा देखा। वो फौरन इन्हें अस्पताल ले आई। इसने अहमद को बहुत कॉल्स की। फिर जब इसने उठाया तो इसकी जान में जान आई, लेकिन इसके कॉल ख़त्म होने के साथ ही डॉक्टर ने सिकंदर साहब की वफ़ात की खबर दे दी। अहमद को तो किसी चीज़ का होश ही नहीं आ रहा था। वो बिखर चुका था और कोई इसे समेटने वाला नहीं था। हूर इससे बात करने की कोशिश करती, लेकिन वो तो ऐसे चुप हुआ था जैसे चुप कर रोता रखा हुआ। दिन गुजरते रहे। अहमद सिर्फ दफ्तर का ही हो गया था। वो अपने बच्चों से भी दूर हो गया था। इसने अपने आप को दफ्तर के कामों में इतना मसरूफ़ कर लिया था कि इससे अपना होश नहीं रहा था। रात के 2 बजे तक वो वापस आता। रात को ऐसे ही सड़कों पर गाड़ी दौड़ाता। इसने पहले कभी सिगरेट नहीं पी थी, लेकिन इसने वो भी शुरू कर दी थी। हूर ने भी इसकी फ़िक्र करनी छोड़ दी थी, क्योंकि वो तो अपनी मर्ज़ी का मालिक था। वो बस बच्चों का ही ख्याल करती और इनकी अच्छी परवरिश करने की कोशिश करती। इनकी शादी को 1 साल हो गया था। बच्चे भी बड़े हो गए थे। हूर बच्चों के लिए खाना बना रही थी जब मरियम भागती इसके पास आई। मामा पकड़ो मुझे। जी मेरी जान। हूर भी इसके पीछे भागी। मरियम के पाँव में
تکیہ آیا جسے وہ اور یوسف کھیل رہے تھے اور ابھی سے مریم زمین بوس ہو گئی۔ یہ منظر احمد کی آنکھوں سے بچ نہیں سکا جو ابھی دفتر سے آیا تھا۔ یہ دیکھ کر اسے غصہ چڑھ کے چھوڑو میری بیٹی کو۔ احمد نے مریم کو حور سے لیا اور ہسپتال لے گیا اور حور بس اسے نم آنکھوں سے جاتا دیکھتی رہی۔ ماما مریم کو کیا ہوا؟ یوسف جو اسکول کا کام کر رہا تھا شور کی آواز سن کر باہر آیا۔ کچھ نہیں ہوا بیٹا، وہ گر گئی تھی۔ حور نے اسے گود میں اٹھاتے ہوئے کہا ماما آپ روئے نہیں، وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ یوسف نے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ جب احمد واپس آیا تو گھر میں خاموشی راج کر رہی تھی۔ وہ بچوں کے کمرے کی طرف بڑھ گیا مریم کو لٹانے کے لیے۔ جب وہ کمرے میں آئے تو حور کو یوسف کے پاس بیٹھا دیکھا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ دفعہ ہو یہاں سے۔ نور نور جی صاحب، یہ لڑکی میرے بچوں کے پاس نظر آئی تو میں تمہیں نوکری سے نکال دوں گا۔ جی صاحب احمد ایسا نہ کریں، میں نے کیا کہا ہے، یہاں سے دفعہ ہو۔ احمد اگر تم ابھی نہ نکلی تو کل طلاق کے کاغذات مل جائیں گے۔ احمد ایسا نہ کرے تو جاؤ یہاں سے۔ حور روتے ہوئے کمرے سے نکل گئی۔ فائقہ تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ کم از کم ہمارے بچوں کا ہی سوچ رہی تھی۔ تمہاری وجہ سے میں نے عورتوں پر یقین کرنا چھوڑ دیا۔ حور بہت اچھی ہے لیکن صرف تمہاری وجہ سے میں اس پر یقین نہیں کر پا رہا۔ مجھے آپ سے طلاق چاہیے۔ احمد نے اس کے منہ پر تھپڑ مارا۔ تمہارا دماغ خراب ہے؟ تم 2 بچوں کی ماں ہو۔ ہاں تو کیا میرا دل نہیں ہے؟ میں کسی اور کو پسند کرتی ہوں۔ تم ایسا کیوں کر رہی ہو؟ کیونکہ وہ بہت امیر ہے اور تم جتنے امیر مرضی امیر ہو لیکن کنجوس پھر بھی رہو گے۔ کس چیز کی کمی ہے تمہیں؟ سب کچھ کی ایک چیز کے لیے تمہاری منتیں کرنی پڑتی ہیں۔ احمد نے غصے سے اپنی مٹھیاں بند کی۔ میں بچہ تمہیں نہیں دوں گا، مجھے چاہیے بھی نہیں۔ تم کیسی ماں ہو؟ فجر کی اذان کی آواز پر وہ اپنی سوچوں سے باہر آیا اور پھر وہ اٹھ کر مسجد میں چلا گیا۔ صبح ناشتے کے وقت جب وہ بچوں کے پاس آئی تو نور ان کو وہاں سے لے گئی۔ جب بھی وہ بچوں کے پاس آتی تو نور ان کو وہاں سے لے جاتی اور وہ بس نم آنکھوں سے انہیں جاتے ہوئے دیکھتی۔ اور پھر اس کی بس ہو گئی کیونکہ مریم صبح سے اس کے پاس آنے کے لیے رو رہی تھی۔ وہ احمد کے کمرے میں دستک کے بغیر چلی گئی۔ احمد کو تو مانو خون ہی کھول گیا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے لڑکی؟ پہلی بات اس لڑکی کا نام بھی ہے اور بدتمیزی آپ کر رہے ہیں۔ یہ کہاں کا انصاف ہے کہ ایک ماں کو اس کی اولاد سے کیسے دور کر سکتے ہیں؟ تم ان کی ماں نہیں ہو اور ایک منحوس عورت ہو جس کی نحوست کی وجہ سے میرے گھر کی خوشیاں ختم ہو گئی ہیں۔ تمہارے آنے سے میرے بچے مجھ سے دور ہو گئے ہیں۔ تمہارے آنے سے میرا باپ مر گیا۔ تمہارے آنے سے مجھے کاروبار میں نقصان ہوا ہے۔ کل بھی مریم کو تمہاری وجہ سے چوٹ لگی تھی۔ جاؤ یہاں سے ورنہ مجھے 2 بول بولنے میں دیر نہیں لگے گی۔ حور تو بس اس کی سوچ پر افسوس ہی کر سکتی تھی۔ حور کے جانے کے بعد اس نے کمرے کو الٹا کر ہی رکھ دیا اور اپنے سر پکڑ کر رہ گیا۔ اس کو حور اچھی لگتی مگر پھر وہ فائقہ ذہن میں آ جاتی۔ وہ شرمندہ تھا مگر اپنی سوچ کا کیا کرتا۔ حور اس کے کمرے سے جاتے ہی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اسے احمد کی سوچ پر بہت افسوس ہو رہا تھا۔ بس اب وہ اللہ سے دعا ہی کر سکتی تھی۔ حور نے احمد کے سارے کام کرنا چھوڑ دیے تھے۔ صبح کھانے میں فرق محسوس ہوا تو اس نے نور سے پوچھ لیا کہ کھانا کس نے بنایا؟ صاحب میں نے بنایا، اس نے ڈرتے ہوئے کہا۔ مگر اس کا ذائقہ الگ ہے۔ ہاں وہ تو ہوگا، پہلے تھوڑی میں بناتی تھی۔ پھر کون بناتا تھا؟ اس نے تجسس سے پوچھا۔ صاحب وہ حور بی بی۔ ایک دم وہ غصے میں آیا۔ وہ کیوں بناتی تھی؟ اس نے غصے سے پوچھا۔ صاحب وہی سارے کام کرتی تھی، اس نے کانپتے ہوئے بتایا۔ پھر تم کیا کرتی تھی؟ اس نے غصے سے پوچھا۔ صاحب صفائی۔ اچھا ٹھیک ہے یہ اٹھا لو، اس نے غصے سے کہا۔ اب اس کا موڈ خراب ہو گیا تھا۔ وہ گاڑی کی چابیاں اٹھا کر باہر چلا گیا۔ رات کے 2 بج گئے تھے، وہ ابھی تک واپس نہیں آیا تھا۔ حور لان میں ادھر سے ادھر ٹہل کر اس کا انتظار کر رہی تھی مگر پتہ نہیں وہ کہاں تھا۔ اس نے اسے کال کی لیکن اس کا فون بند جا رہا تھا۔ اب تو اسے صحیح معنوں میں پریشانی ہو رہی تھی۔ وہ سڑکوں پر بلا وجہ گاڑی دوڑاتا پھر رہا تھا۔ میں اسے معافی مانگ لوں گا، ہاں، اور وہ مجھے معاف کر دے گی کیونکہ میں اس کا شوہر ہوں اور وہ تم اس سے محبت بھی کرتی ہیں، اس نے پر یقین لہجے میں کہا۔ ایک مرتبہ پھر وہ اس کی باتیں یاد کر کے شرمندہ ہو گیا۔ وہ اپنی فائل لینے واپس گھر آیا تو حور کے کمرے میں اپنا ذکر ہوتا سنا تو وہی رک گیا۔ ایمان ایسی بات نہیں ہے، وہ بہت اچھا ہے، اس نے بے بسی سے کہا۔ کہاں سے اچھا ہے؟ وہ بیوی تو سمجھتا نہیں ہے، تو میں بچے پالنے والا سمجھا ہوا ہے اور نخرے تو ایسے دکھاتا ہے جیسے زیادتی اس کے ساتھ ہوئی اور دوسری شادی بھی تمہاری ہوئی ہے۔ احمد تو مجسمہ ہی بن گئے تھے، اس نے کیوں نہیں یہ کبھی سوچا؟ یار میں تمہیں اس لیے تو نہیں بتایا تھا کہ تم میرے شوہر کی برائیاں کرو، وہ جیسے بھی ہے میرے شوہر ہیں اور میں ان سے محبت کرتی ہوں۔ وہ روحانسی ہوئی۔ احمد سے تو اب شرمندگی سے کھڑا ہی نہیں ہوا جا رہا تھا۔ اچھا آئی ایم سوری، کوئی بات نہیں، بس آئندہ میں تمہارے منہ سے ایسی کوئی بات نہ سنوں۔ چلو میں بعد میں بات کرتی ہوں، اللہ حافظ۔ اس نے جب اللہ حافظ کہا تو وہ ہوش میں آیا اور گھر سے بغیر فائل لیے نکل گیا۔ اس میں ہمت نہیں تھی حور کا سامنا کرنے کی اور جب سے اب تک بلا وجہ گاڑی دوڑاتا پھر رہا تھا۔ وہ ہارن کی آواز پر حال میں آیا۔ ایک گاڑی بالکل اس کے سامنے سے آ رہی تھی اور ایک پیچھے تیز رفتاری سے، اور کسی بھی حادثے سے بچنے کے لیے اس نے اپنی گاڑی دائیں طرف گھما دی اور وہ گاڑی سنبھال نہیں سکا اور وہ درخت سے جا لگی۔ لوگوں کا ہجوم اکٹھا ہونے لگا، اسے فوراً ہسپتال لے کر گیا۔ اس کے سر سے بہت خون بہہ چکا تھا۔ حور کو جب معلوم ہوا
تو وہ فوراً اسپتال کے لیے نکل گئی۔ اس نے راستے میں اپنے ابو کو بھی آگاہ کر دیا تھا۔ وہ پورے راستے روتے ہوئے آئی تھی۔ ہسپتال پہنچ کر اس نے احمد کی معلومات لی اور اسے راہداری میں ہی اپنے بابا نظر آ گئے تھے۔ بابا، وہ روتے ہوئے ان کے سینے سے لگ گئی۔ بس میرا بچہ، صبر کرو۔ انہوں نے اسے دلاسا دینا چاہا مگر وہ تو کوئی سننے کے لیے تیار نہیں تھی۔ انہوں نے اسے پاس پڑے بینچ پر بٹھا دیا۔ ان دونوں کی نظریں دروازے کی طرف تھیں مگر 2 گھنٹے گزر گئے، کوئی ڈاکٹر یا نرس نہیں آئی۔ تھوڑی دیر بعد انہیں ڈاکٹر آتی نظر آئی۔ وہ دونوں دیکھ کر فوراً کھڑے ہو گئے تھے۔ ڈاکٹر، کیسے ہیں میرے شوہر؟ حور نے بے صبری سے پوچھا۔ اللہ کا شکر ہے، وہ خطرے سے باہر ہیں۔ ان کو سر پر گہری چوٹ آئی ہے اور جسم پر بھی کافی چوٹیں آئی ہیں۔ کافی خون بہنے کی وجہ سے وہ بے ہوش ہیں، تو تھوڑی دیر میں ہوش آ جائے گا۔ پھر ہم ان کو چیک اپ کے بعد ڈسچارج کر دیں گے، ڈاکٹر پیشورانہ انداز میں کہہ کر چلے گئے۔ اللہ کا شکر ہے۔ دونوں نے ڈاکٹر کے جاتے ہی اللہ کا شکر ادا کیا، مریض کو ہوش آ گیا ہے۔ تھوڑی دیر بعد نرس نے آ کر انہیں بتایا، کیا ہم مل سکتے ہیں؟ حور نے بے صبری سے پوچھا۔ جی مل سکتے ہیں، نرس یہ کہہ کر چلی گئی۔ حور بھی فوراً اندر آ گئی۔ حور نے جب احمد کو دیکھا تو بے اختیار ہی اس کے سینے سے لگ گئی۔ احمد تو شرمندگی سے نظر بھی نہیں ملا سکا۔ آپ بہت برے ہیں، اس نے روتے ہوئے کہا۔ ہاں میں بہت برا ہوں۔ اس نے اس کے سر پر اپنے لب رکھتے ہوئے کہا۔ مجھے معاف کر دو حور، اس نے ہاتھ جوڑتے ہوئے اسے درخواست کی۔ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ حور تو تڑپ ہی گئی تھی۔ آپ میرے مجازی خدا ہیں، ایسا کر کے مجھے شرمندہ نہ کریں۔ اس نے اس کے ہاتھوں پر اپنے لب رکھے اور اپنی آنکھوں سے لگایا۔ احمد نے اسے اپنی باہوں میں بھر لیا اور اس کے ہاتھوں پر باری باری اپنے لب رکھے۔ احمد کو چیک اپ کر کے ڈسچارج کر دیا گیا تھا۔ اسے گھر آئے ہوئے 1 ہفتہ ہو گیا تھا۔ حور اس کا بہت اچھے سے خیال رکھ رہی تھی، جس کی وجہ سے وہ جلدی صحت یاب ہو گیا تھا۔ اس نے نوٹ کیا تھا کہ حور کے بابا آئے دن ان کے گھر آ رہے ہیں اور حور ان سے کھچی رہتی ہیں۔ بابا آپ ایسا کر سکتے ہیں، وہ میرے شوہر ہیں۔ حور نے روتے ہوئے کہا۔ بس کر دو، میں نے اس لیے نہیں کروائی تھی تمہاری شادی۔ وہ غصے سے بولے۔ بابا میں ان سے محبت کرتی ہوں۔ حور نے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ علی صاحب کا ہاتھ اٹھا اور اس کا گال لال ہو گیا۔ جو مرضی کرو مگر میرا کام مکمل کرو گی ورنہ اس کو تمہاری حقیقت بتا دوں گا۔ انہوں نے جیسے فیصلہ سنایا۔ آپ ایسا نہیں کر سکتے، میں آپ کی بیٹی ہوں، میں کر سکتا ہوں اور تم میری بیٹی نہیں ہو، تم صرف مریم کی بیٹی ہو۔ وہ چلائے تھے۔ حور نے بھی یقینی سے انہیں دیکھا تھا۔ وہ یہ کہہ کر کمرے سے نکل گئے اور حور بیٹھتی چلی گئی۔ یا اللہ میرے ساتھ کیوں ہمیشہ ایسا ہوتا ہے؟ وہ روتے ہوئے اللہ سے مخاطب ہوئی۔ کبھی خود یہ تو کبھی حالات پہ رونا آیا، کبھی خود پہ تو کبھی حالات پہ رونا آیا۔ بات نکلی تو ہر ایک بات پر رونا آیا۔ حور کمرے میں آئی تو وہ دفتر جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا۔ حور کو دیکھ کر وہ مسکرایا۔ حور تو مسکرا بھی نہیں سکی۔ احمد نے غور سے اسے دیکھا۔ اسے اس کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ احمد اس کے قریب آیا۔ اس نے اس کے شانوں سے پکڑ کر بیڈ پر بٹھایا۔ کیا تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ اس نے اس کے ماتھے پر ہاتھ کی پشت رکھ کر اس کا ٹیمپریچر چیک کیا۔ تمہیں بخار تو نہیں ہے؟ پھر کیا ہوا میری جان کو؟ اس نے پیار سے اس سے پوچھا تھا۔ کچھ نہیں، اس نے جلدی سے بولا۔ اچھا۔ اس نے اچھا کو لمبا کیا۔ جی، اس نے آہستہ آواز میں کہا۔ وہ اس کے ساتھ بیڈ پر بیٹھ گیا۔ حور اس کے ساتھ بیٹھنے پر سائیڈ پر کھسکی۔ احمد نے اس کی یہ حرکت بڑے غور سے دیکھی۔ اس نے اپنا ہاتھ اس کی کمر میں ڈالا اور کھینچ کر اپنے اوپر گرا دیا۔ احمد! حور کی سانس اس کی سینے میں ہی اٹک گئی۔ جی احمد کی جان، احمد نے محبت سے اسے دیکھتے ہوئے کہا اور کروٹ بدل کر اسے اپنے نیچے کیا۔ حور مجھ سے کبھی کچھ نہ چھپانا، اس نے اس کے کان کے قریب جھک کر کہا، جس کی وجہ سے اس کے لب حور کے کان سے مس ہوئے۔ حور نے اپنے ہاتھ سے اسے دور کرنا چاہا مگر وہ ٹس سے مس نہ ہو۔ پھر اسے حور پر رحم آیا تو اس کے اوپر سے اٹھ گیا۔ حور کا سانس پھولا ہوا۔ احمد نے اسے محبت سے دیکھا اور پھر شدت سے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے۔ شام کو تیار رہنا، ہم سب باہر ڈنر کریں گے۔ جی، حور نے سر ہلا کر کہا۔ وہ اس سے اور بچوں سے مل کر آفس کے لیے نکل گیا۔ شام ہو چکی، احمد ابھی تک نہیں آیا تھا۔ ماما بابا کب آئیں گے؟ مریم نے بے چینی سے پوچھا۔ حور جو کب سے احمد کو کال کر رہی تھی، اس نے پریشانی سے کندھے اچکائے۔ رات کے 10 بج گئے تھے۔ حور نے بچوں کو کھانا کھلا کر سلا دیا تھا اور اب وہ ٹی وی لاؤنج میں ٹہل کر اس کا انتظار کر رہی تھی۔ جب مین دروازے سے احمد آتا نظر آیا، حور فوراً اس کے سینے سے لگ گئی۔ احمد کہاں رہ گئے تھے؟ حور نے بے یقینی سے پوچھا۔ احمد نے غصے سے اسے جھٹک دیا۔ میں نے کہا تھا تم سے کہ مجھ سے کچھ نہ چھپانا، وہ غصے سے کہتا ٹیبل پر ٹھوکر مار کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ حور کو جس چیز کا ڈر تھا وہی ہوا۔ آج سے وہ پہلے والا سالار لگا۔ وہ ہمیشہ کی طرح بس رو ہی سکی۔ 2 سال قبل حور آج اپنی دوست رامین کے ساتھ سکول سے واپسی پر اس کے اصرار پر اس کے گھر چلی گئی۔ اس کے اور رامین کی دوستی کو ابھی صرف 2 ہی ہفتے ہوئے تھے اور آج وہ اس کے ساتھ اس کے گھر چلی گئی، یہ جانے بغیر کہ آج کا دن اس کی زندگی کا بدترین دن ہوگا۔ گاڑی ایک خوبصورت بنگلے کے آگے رکی۔ حور نے بنگلے کا بغور جائزہ لیا۔ پتہ نہیں کیوں اس کا دل بہت گھبرا رہا تھا۔ وہ اندر جانا نہیں چاہتی تھی مگر اب وہ ایسے ہی واپس نہیں جا سکتی تھی۔ حور اور وہ گھر کے اندر داخل ہوئے تو گھر بالکل خالی تھا۔ گھر میں تو کوئی نہیں کیا؟ گھر میں کوئی نہیں ہے کیا؟ حور نے رامین سے پوچھا۔ نہیں، اس نے ایک
لفظی جواب دیا۔ رامین نے صوفے پر بٹھایا اور اس کے لیے جوس لینے چلی گئی۔ حور پورے گھر کا جائزہ لینے میں مگن تھی جب اس سے اپنے پیچھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ اس نے پیچھے دیکھا تو کوئی نہیں تھا۔ یہ لو جوس۔ رامین نے اسے جوس پکڑایا۔ شکریہ۔ اس نے اس سے جوس کا گلاس لیتے ہوئے اس کا شکریہ ادا کیا۔ رامین کیا گھر میں کوئی اور بھی ہے؟ حور نے کنفرم کرنا چاہا۔ نہیں تو رامین ایک دم سے گھبرا گئی۔ اچھا۔ حور نے سر اس بات میں ہلایا۔ اس نے جوس پیا تو اسے وہ عجیب لگا۔ ابھی وہ باتیں کرنے میں مگن تھے جب اس کا سر بری طرح چکرانے لگا اور حور کی آنکھیں بند ہونے لگی۔ رامین جوس میں کیا ہے؟ حور نے بہت مشکل سے یہ الفاظ ادا کیے تھے۔ ڈرگز، وہ بھی بہت زیادہ مقدار میں۔ رامین نے سکون سے جواب دیا۔ حور نے بے یقینی سے اسے دیکھا اور اس کے ساتھ اس کی آنکھیں بند ہو گئی۔ اس نے آہستہ سے اپنی آنکھیں کھولی۔ کمرے میں ہر طرف اندھیرا تھا۔ اسے کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دی اور اسے کوئی تیز تیز باتیں کرتے سنائی دیا اور پھر سے اس کی آنکھیں بند ہونے لگی اور پھر اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ اس کے اوپر پانی کی بوتل الٹا دی۔ اس نے حور نے ایک دم آنکھیں کھولی۔ اس کے سامنے ایک لمبے قد کا لڑکا کھڑا تھا جو اس کو دیکھ کر خباثہ سے ہنسا۔ کون ہو تم؟ دور رہو مجھ سے۔ حور اسے دیکھ کر چلائی۔ وہ کرسی سے بندھی ہوئی تھی۔ وہ شخص آہستہ سے چلتے اس کے پاس آیا اور اس کی رسی کھولنے لگا۔ حور نے خوف زدہ آنکھوں سے اسے دیکھ کر رسی کھولتے ساتھ ہی اس نے اسے اٹھا کر اپنے کندھے پر ڈالا اور ایک بیڈ روم میں لا کر بیڈ پر پٹکا۔ خدا کے واسطے میرے ساتھ ایسا نہ کرو۔ حور روتے ہوئے اسے التجا کرنے لگی لیکن وہ اسے اگنور کرتے ہوئے اس کا دوپٹہ اتارنے لگا اور پھر آہستہ آہستہ اس پر چھانے لگا۔ وہ روتی اور چلاتی رہی لیکن اس نے اسے درندوں کی طرح نوچ ڈالا۔ اس واقعے کے بعد حور 1 سال کے لیے کوما میں چلی گئی۔ حور کے بابا نے اپنی عزت بچانے کے لیے اس واقعہ کو پولیس تک جانے نہیں دیا۔ کوما سے نکلتے ہوئے کچھ ہفتے ہی گزرے تھے جب اس کے بابا نے اپنے بدلے کے لیے اسے اپنے دشمن کے بیٹے سے اس کی شادی کروا دی۔ حور نے انہیں بہت سمجھایا کہ وہ ایسا نہ کرے مگر وہ اس فیصلے پر ڈٹے رہے اور احمد کو اپنے ساتھ ریپ ہونے کا بھی بتانے سے منع کر دیا۔ حور نے آہستہ سے دروازہ کھولا اور احمد کسی سے غصے سے چلاتے ہوئے بات کر رہا تھا۔ اسے غصے سے گھورتے اس نے فون بند کیا۔ اور پلیز یہاں سے چلی جاؤ، اس سے پہلے میں تمہارے ساتھ کچھ کر بیٹھوں۔ حور نے گہرا سانس لیا اور بولنا شروع کیا۔ احمد، میں نے ابو کو شادی سے پہلے بھی کہا تھا کہ وہ آپ کو ریپ کا بتا دے مگر احمد نے بیچ میں اسے ٹوکا۔ میں پہلے سے یہ بات جانتا ہوں، میں کسی اور بات پر غصہ ہوں۔ اس نے ضبط سے اپنی آنکھیں بند کی۔ احمد اس بات سے پہلے سے واقف تھا اور اسی بات کی سزا وہ حور کو شادی کی پہلی رات سے دے رہا تھا۔ احمد نے اپنا فون آگے کیا۔ فون میں ایک ویڈیو چل رہی تھی جسے دیکھ کر حور کا رنگ اڑ گیا۔ احمد نے لب بھینچ رکھے تھے جس کی وجہ سے اس کی گردن کی رگیں تن گئی تھی اور اس کی آنکھیں مارے ضبط کی لال ہو گئی تھی۔ حور، تم نے مجھ پر بھروسہ نہیں کیا اور میں سمجھ رہا تھا کہ ہمارے درمیان کی تلخی اب ختم ہو چکی ہے۔ اس نے بات کے اختتام پر ہلکا سا قہقہ لگایا۔ اس کی آنکھوں میں شکوہ تھا۔ احمد، میں لگا رکھی۔ احمد بے حد غصے میں بولے، میں نے انسان سے شادی کی ہے، بکری سے نہیں۔ حور نے تھوک نکلا۔ میں آپ کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی اور اب میں تمہارے نہ بتانے کی وجہ سے زیادہ پریشان ہوا ہوں۔ وہ چلایا، تم نے مجھے کبھی حدید کے بارے میں کیوں نہیں بتایا؟ اور جب وہ زبردستی ہمارے گھر میں داخل ہوا اور نہ ہی کبھی تم نے مجھے بتایا کہ وہ تمہارا ہر جگہ پیچھے کر رہا ہے۔ فلیش بیک، چند ماہ قبل آج احمد کاروبار کے سلسلے میں شہر سے باہر گیا ہوا تھا۔ حور اور بچے گھر پر اکیلے تھے اور نور بھی اپنی شادی کی وجہ سے گاؤں گئی ہوئی تھی۔ رات کے 10 بج رہے تھے۔ یوسف اور مریم سو چکے تھے۔ حور کچن میں اپنے لیے کافی بنا رہی تھی جب اسے کسی کی آہٹ سنائی دی۔ آواز گھر کے بغلی دروازے کی طرف سے آ رہی تھی۔ اس کا دل ایک دم دھڑکا۔ اس نے اپنے دل کو تسلی دینے کے لیے کہا کہ شاید کسی کتا باہر پھر رہا ہو۔ بمشکل 10 منٹ ہی گزرے تھے جب حور کو اوپر کے کسی کمرے کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ حور نے سوچا شاید کوئی بچہ اٹھ گیا ہو۔ اس نے سیڑھیوں کی طرف دیکھتے ہوئے آواز دی، یوسف، یوسف۔ حور کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ یوسف، مریم اوپر کون ہے؟ حور ایک ہاتھ میں کاپ لی اور دوسرے ہاتھ سے ریلنگ پکڑے آہستہ آہستہ سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ ہر سیڑھی کے ساتھ اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو رہی تھی۔ احمد نے 2 دن بعد واپس آنا تھا۔ حور کی آنکھوں کے سامنے چند سال قبل کا وہ بھیانک دن بار بار آ رہا تھا۔ حور نے ایک بار پھر آواز دی، یوسف، مریم، کون سا بچہ اوپر اٹھا ہوا ہے؟ حور نے اپنا کپ ایک میز پر رکھا پھر اپنے قدم بچوں کے کمرے کی طرف بڑھائے۔ کمرے کا دروازہ بند تھا۔ حور نے دروازہ کھولا اور اندر قدم رکھے تو دیکھا کہ دونوں بچے سکون کی نیند سو رہے ہیں۔ کمرے کی کھڑکی بھی بند تھی۔ وہ کمرے سے باہر آ گئی۔ اس نے سوچا کہ شاید وہ اپنے کمرے کی کھڑکی کھلی چھوڑ آئی ہے اور ہوا کی وجہ سے کمرے کا دروازہ کھل گیا ہو۔ اس نے اپنے قدم احمد اور اپنے مشترکہ کمرے کی طرف بڑھائے۔ وہ جیسے ہی کمرے کا دروازہ اندر سے بند کر کے مڑی تو اسے کسی کے وجود کا اپنے سامنے نظر آیا۔ حور کے منہ سے چیخ نکلنے سے پہلے اس شخص نے اپنے بھاری ہاتھ اس کی چیخ کا گلا گھونٹ دیا۔ بچے اٹھ جائیں گے۔ حدید نے اس کے کان کے قریب سرگوشی کی۔ حور تو کانپ کر ہی رہ گئی۔ میں جانتا ہوں کہ تم احمد کے ساتھ خوش نہیں ہو اور اس دن بھی تم نے احمد کی وجہ سے وہ سب کہا تھا۔
میں پھر سے تم سے کہہ رہا ہوں کہ میں تمہاری اس شخص سے جان چھڑوا سکتا ہوں۔ ایسا کچھ نہیں ہے۔ حور نے بہت مشکل سے یہ چند الفاظ اپنے منہ سے ادا کیے۔ ایسا ہی ہے۔ چلو میں تمہیں سوچنے کے لیے کچھ وقت دے دیتا ہوں، مگر یاد رکھنا ہوگا وہی جو میں چاہوں گا۔ اس نے اس کے دونوں گال تھپتھپائے۔ ٹھیک ہے اب میں چلتا ہوں، وہ یہ کہہ کر کمرے کی کھڑکی سے کود گیا۔ حور تو وہی دروازے کے ساتھ بت بنی رہ گئی۔ کل میں تمہیں تمہارے ابو کے پاس لے کر جا رہا ہوں، احمد نے اپنا موبائل اور لیپ ٹاپ اٹھاتے ہوئے کہا۔ مگر کیوں؟ حور جو کافی دیر سے اسے اپنے آنسو کو ضبط کرنے کی کوشش میں تھی، اس کی یہ بات سن کر روک نہیں سکی۔ وہ تمہیں کل معلوم ہو جائے گا، احمد نے گہرا سانس لے کر کہا اور کمرے سے اپنی چیزیں لے کر نکل گیا۔ حور زمین پر بیٹھتی چلی گئی اور زور زور سے رونا شروع کر دیا۔ پوری رات اس نے روتے ہوئے گزاری تھی۔ اسے ڈر تھا کہیں احمد اسے وہاں نہ چھوڑائے۔ وہ وہاں نہیں جانا چاہتی تھی، اسے وہاں گھٹن ہوتی تھی۔ احمد کمرے میں داخل ہوا تو وہ رات والے حلیے میں بیڈ پر گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی۔ وہ اسے اگنور کرتا الماری سے اپنے کپڑے لیے واش روم چلا گیا۔ جب وہ واش روم سے باہر نکلا تب بھی وہ ویسے ہی بیٹھی تھی۔ وہ آہستہ سے چلتے اس کے پاس آیا۔ حور چلو اٹھو، ناشتہ بھی کرنا ہے اور بچے بھی اٹھ گئے ہوں گے۔ احمد نے اسے کندھوں سے پکڑتے اٹھانا چاہا تو اس کے سینے سے آ لگی۔ وہ بے ہوش تھی۔ حور اٹھو، کیا ہوا ہے؟ احمد نے اس کے چہرے تھپتھپاتے ہوئے کہا۔ اس کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا، جیسے کسی نے اس کے جسم سے خون نچوڑ لیا ہو۔ احمد نے اسے اپنی باہوں میں اٹھایا اور باہر کی طرف بھاگا۔ ہسپتال کی راہداریوں میں احمد بے چینی سے ٹہر رہا تھا۔ اس کا دل بند ہونے کو تھا جب ڈاکٹر آتے ہوئے نظر آیا۔ احمد ڈاکٹر کی طرف بے چینی سے بڑھا۔ ڈاکٹر اب حور کیسی ہیں؟ احمد کو اپنا دل بند ہوتے ہوئے محسوس ہو رہا تھا۔ اب اللہ کا شکر ہے وہ بہتر ہیں، دوائیوں کے زیر اثر سو رہی ہیں، بس آپ انہیں کوئی پریشانی نہ دیں۔ ڈاکٹر اس کا کندھا تھپتھپاتے اپنے کیبن میں چلے گئے۔ احمد نے ان کی جانے کے بعد سکھ کا سانس لیا۔ احمد جب کمرے میں آیا تو حور دوائیوں کے زیر اثر سو رہی تھی۔ احمد بیڈ پر اس کے ساتھ ہی سائڈ پر بیٹھ گیا۔ اس نے حور کے ہاتھوں کو اپنے مضبوط ہاتھ میں لیا۔ حور کیا حالت بنا لی ہے تم نے؟ تمہیں ہماری کوئی فکر نہیں ہے۔ حور تم میرے لیے قیمتی اثاثہ ہو۔ حور مجھے زندہ رہنے کے لیے تمہاری ضرورت ہے، میں تمہارے بغیر کچھ نہیں ہوں۔ احمد نے محبت سے اس چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ احمد نے اس کے نرم و ملائم ہاتھ کو اپنے لبوں سے لگایا۔ اتنے میں احمد کے فون پر ان نون نمبر سے کال آنے لگی۔ احمد اس کے ماتھے پر اپنا لب رکھ کر کمرے سے باہر چلے گئے۔ حور کی آنکھ کھلی تو مریم اور یوسف اس کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ حور کو گھر آئے ہوئے ایک دن ہوا تھا۔ مریم اور یوسف رات سے اس کے پاس تھے۔ حور کو اٹھتے دیکھ کر یوسف اور مریم اس کے قریب ہوئے۔ ماما اٹھ گئی، مریم نے خوشی سے کہا۔ حور نے مسکرا کر انہیں دیکھا۔ آپ کے بابا کہاں ہیں؟ حور نے مریم کو اپنی گود میں بٹھاتے ہوئے کہا۔ یوسف سے پوچھا۔ بابا نے کہا تھا وہ کام سے جا رہے ہیں اور تھوڑی دیر تک آ جائیں گے۔ اچھا، حور نے سر ہلایا۔ ابھی وہ باتیں کر ہی رہے تھے جب باہر سے احمد کی آوازیں آنے لگی۔ وہ یوسف کو شاید بلا رہا تھا۔ بابا آ گئے، یوسف نے جیسے ہی کہا تو احمد نوک کر کے کمرے میں آیا۔ السلام علیکم۔ احمد نے سب کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام، سب نے ایک ساتھ جواب دیا۔ یوسف تو ساتھ ہی احمد کی گود میں چڑھ گیا تھا۔ احمد نے حور کے ماتھے پر لب رکھے اور ساتھ ہی مریم کو اس کی گود سے لے لیا۔ اب کیسی طبیعت ہے؟ احمد نے اس کے ساتھ بیڈ پر بیٹھتے ہوئے اس کا حال پوچھا۔ اب بہتر ہوں، حور نے مسکرا کر جواب دیا۔ رات ہو چکی تھی، بچے سو چکے تھے۔ حور کمرے میں تھی اور احمد لاؤنج میں بیٹھا لیپ ٹاپ پر دفتر کا کام کر رہا تھا جب ملازمہ نے آ کر حور کے والد صاحب کے آنے کی اطلاع دی۔ احمد کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ آئی۔ وہ جانتا تھا وہ کیوں آئے ہیں۔ تو آ گئے علی صاحب آپ۔ السلام علیکم انکل، احمد نے سلام کیا۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ ویسے سلام کا جواب ہی دے دیتے۔ حدید کہاں ہے؟ علی صاحب غصے سے بولے۔ ویسے مجھے آپ سے اتنے گھٹیا کی امید نہیں تھی۔ چلو میں تو آپ کا بیٹا نہیں ہوں، آپ میرا کاروبار برباد کرنا چاہتے تھے، مگر حور تو آپ کی بیٹی ہے، اس کے ساتھ ایسا کیوں؟ علی صاحب طنزیہ مسکرائے۔ ویسے اتنا معلوم کر لیا تھا تو یہ بھی معلوم کر لیتے کہ حور میری بیٹی نہیں ہے۔ احمد نے بے یقینی سے انہیں دیکھا۔ دروازے کے پیچھے کھڑا وجود تو بے جان ہو گیا تھا۔ حور جو جگ میں پانی لینے کے لیے کچن میں جا رہی تھی اپنے باپ کی آواز پر وہی ان کے پیچھے رک گئی، مگر جو اس نے سنا اسے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ جس شخص کے بچپن سے ظلم برداشت کر رہی تھی کہ وہ اس کا باپ ہے، مگر حقیقت میں اس کا باپ نہیں تھا۔ حور کے ہاتھوں سے جگ گر گیا۔ وہ بالکل بے جان ہو چکی تھی، نہ ہی اس کی آنکھ سے آنسو نکلا تھا۔ احمد نے کوئی چیز گرنے کی آواز سنی تھی، اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ حور کو وہاں دیکھ کر وہ اس کی طرف بھاگا۔ حور میری طرف دیکھو۔ حور یہ جھوٹ بول رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ احمد نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیتے ہوئے کہا۔ میں جھوٹ نہیں بول رہا، میں نے ہی تمہارے باپ کا قتل کروایا تھا تاکہ میں تمہاری ماں سے شادی کر لوں، علی نے کہکا لگاتے ہوئے کہا۔ حور نے بے یقینی سے انہیں دیکھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ شخص اتنا ظالم کیسے ہو سکتا ہے اور یہ جھوٹ بول رہے ہیں، یہ بس تمہیں پریشان کرنا چاہتے ہیں، احمد نے اسے اپنے کندھے سے لگاتے ہوئے کہا۔ حور خاموشی سے علی صاحب کو دیکھتی رہی۔ احمد کو پریشانی ہونے لگی۔ حور میری طرف دیکھو، احمد نے اسے جھنجھوڑتے ہوئے سخت لہجے میں کہا۔ لیکن وہ سن کہاں رہی تھی، وہ تو بس علی صاحب کو دیکھ رہی تھی۔ فلیش بیک چند سال پہلے
आला और सिकंदर बहुत ही अच्छे दोस्त थे। सॉरी, अली अली और सिकंदर बहुत ही अच्छे दोस्त थे। अली बहुत जज्बाती और गुस्से वाला था, जिसकी वजह से वो यूनिवर्सिटी में हर कोई से डरता था। अली को हमेशा से ही अपने भाई कासिम से जलता था, क्योंकि हर कोई से कासिम की मिसालें देता था और कासिम इसी हर चीज़ में अच्छा था। हाकिम शाह के 2 जुड़वा बेटे और एक बेटी थी, मनाहिल शाह, कासिम शाह और अली शाह। मनाहिल की शादी हाकिम शाह के दोस्त की बेटी से थी, जो अमेरिका में सेटल था। कासिम और अली एक साथ ही यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे। कासिम और मरियम एक दूसरे को पसंद करते थे। यूनी ख़त्म होने के बाद ये दोनों शादी करने वाले थे, मगर मसला तब हुआ जब अली मरियम पर दिल हार बैठा था। जब अली को कासिम और मरियम के बारे में इल्म हुआ तो इसने बहुत फसाद डाले। कभी कासिम से लड़ता तो कभी मरियम को जाकर अपनी मोहब्बत का बताता। इनकी यूनी ख़त्म हो चुकी थी। कासिम और मरियम की आज बात भी पक्की हो चुकी थी। अली शहर से बाहर था, जिसकी वजह से इसे मालूम नहीं था। जब अली घर आया तो इसे कासिम और मरियम के रिश्ते की बात मुलाजमा से मालूम हुई। वो मुलाजमा से हाकिम शाह का पूछकर इनके कमरे की तरफ बढ़ गया। अली नॉक करे बगैर अपने बाप के कमरे के अंदर दाखिल हुआ। हाकिम शाह ने गुस्से से अली को घूरा, ये क्या बदतमीजी है? किसी के कमरे में आने की तमीज़ नहीं है क्या? बदतमीजी तो आपने की है। आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? अपनी ज़बान संभाल के बात करो, और मुझे भी तो पता चले ऐसी भी कौन सी बात होगी जिसकी वजह से तुम तहजीब व तमीज़ भूल गए। हाकिम शाह ने गुस्से से कहा, आप मरियम और कासिम की कैसे बात पक्की कर सकते हैं? मैं मरियम से शादी करना चाहता हूँ, मैं इसको पसंद करता हूँ। मैं इसको इतनी दफ़ा कह चुका हूँ, मगर नहीं, इसको भी कासिम से ही शादी करनी है। मुझे नहीं पता, आप इनको कल ही जाके मना करेंगे और कहना ये शादी नहीं होगी और मरियम की शादी मुझसे ही होगी। अली ने ज़िद्दी अंदाज में कहा, तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है क्या? हाकिम शाह ने एक ज़ोरदार थप्पड़ अली के मुंह पे मारा। अली तो सदमे से अपना गाल पकड़ कर रह गया। जिसके बाप ने कभी इस पर हाथ नहीं उठाया था, आज जिसके मुँह पर थप्पड़ मार दिया। इसमें दिमाग ख़राब होने वाली क्या बात है? शादी का ही तो कह रहा हूँ। तुम पागल तो नहीं होगे? तुम कैसे ये बात कर सकते हो जब तुम जानते हो वो तुम्हारे होने वाली भाभी हैं? तुम्हारे भाई को ये बात पता चली ना तो वो तुम्हें ज़मीन में ज़िंदा गाड़ देगा। मुझे नहीं पता, मेरी शादी मरियम से ही करवाएंगे। यहाँ से 1 मिनट से पहले दफ़ा हो जाओ, वरना मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा और कल ही मैं तुम्हें मुल्क से बाहर भिजवा दूंगा। तुम्हारा तो दिमाग ख़राब हुआ है। मैं कहीं नहीं जाऊँगा, जो मर्जी कर ले, मैं मरियम से ही शादी करूँगा। अगर तुमने ऐसा करने की कोशिश भी की तो मैं तुम्हें अपनी जायदाद से बेदखल कर दूंगा। आप ऐसा नहीं कर सकते। अगर तुम चाहते हो कि मैं ऐसा ना करूं तो कल की फ़्लाइट से कनाडा चले जाना। अली गुस्से से इनको देखकर दरवाज़ा ज़ोर से बंद करके अपने कमरे की तरफ चले गया। हाकिम शाह अपना सर पकड़ के रह गए। अली अगले दिन ही कनाडा चला गया था। कासिम और मरियम की शादी हो गई थी। कासिम और मरियम अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थे, मगर मसला तो तब हुआ जब अली कनाडा से 1 साल बाद वापस आ गया। कासिम जो मीटिंग के लिए इस्लामाबाद गया हुआ था, खुशी में अपनी मीटिंग भी छोड़ आया। वो जल्दी से अपनी बीवी से मिलना चाहता था, जिसने इतनी बड़ी खुशखबरी सुनाई थी। कासिम अभी लाहौर में दाखिल ही हुआ था जब इसकी गाड़ी के आगे ट्रक का एक जोरदार धमाके के साथ वो इस दुनिया से अपनी बीवी से मिले बगैर चला गया। पूरी शाह विला में चीखें गूंज रही थी। जब अली शाह घर के अंदर दाखिल हुआ, इसकी माँ इसे देखकर इसके साथ लिपट गई। अम्मी सब्र रखें, मैं हूं ना आपके पास। अली ने इनको तसल्ली देने की कोशिश की। मरियम को घर वालों ने बहुत मुश्किल से संभाला था। मरियम की इद्दत अभी ख़त्म हो चुकी थी। घर वालों के असरार और अपने होने वाले बच्चे के लिए इसने अली से शादी करनी पड़ी। अली बहुत खुश था, आखिरकार से अपनी मोहब्बत मिल ही गई थी। इनकी शादी को अभी कुछ ही माह गुजरे थे जब एक दिन सिकंदर इनके घर आ पहुंचा। जब सिकंदर साहब इनके घर आए तो इस वक्त अली घर में नहीं था। मरियम सिकंदर को जानती थी, क्योंकि वो कासिम का भी बहुत अच्छा दोस्त था और इनके घर आता जाता था। मगर जो बात सिकंदर ने इसे बताई, अली जब घर आया तो इसने मरियम को लाउंज के सोफे पर बैठा पाया। अस्सलाम वालेकुम जान, कैसी हो? अली ने मरियम के साथ सोफे पर जगह बनाते हुए बैठते हुए कहा। दूर रहे मुझसे, मरियम चीखी थी। क्या हो गया यार? अली ने इसे घूरा। आपने हमसे झूठ बोला था कि कासिम की मौत हादसाती तौर पर हुई थी, तो इसमें झूठ की क्या बात है? तुम सब जानते हो कि ट्रक की जब टक्कर हुई थी इसकी गाड़ी के साथ, तभी इसकी डेथ हुई थी। झूठ पे झूठ बोल रहे हैं आप। मरियम चीखी थी। तो फिर मुझे भी बताओ कैसे हुई थी इसकी मौत? इनका कत्ल हुआ था, इनको जानबूझ के मरवाया गया था। और तुम जानती हो इसे किसने मरवाया था? अली ने इसके बाल मुट्ठी में लेते हुए कहा। किसने? मरियम ने करब से अपनी आंखें बंद की थी। मैंने कत्ल करवाया था अपने भाई का, ताकि मैं तुम्हें पा सकूं। क्या? मरियम ने बेयकीनी से अली को देखा। हाँ, मैंने इसका कत्ल करवाया। मैं इसको कहता था कि मेरी शादी तुमसे करवा दे, मगर नहीं, तुम्हें भी मसला था और इसे भी। अब मर गया साला। आप इतने जालिम कैसे हो सकते हैं? आपने अपने ही भाई को मार दिया। मैं आपके साथ नहीं रहूंगी, मुझे आपसे तलाक चाहिए। अली ने इसकी बात सुनकर कहका लगाया। तुम्हें लगता है मैंने अपने भाई को इसलिए कत्ल करवाया था ताकि मैं तुम्हें बाद में छोड़ दूंगा? कभी भी नहीं। अली ने इसे सोफे पर फेंकते हुए कहा। मैं सबको बताऊंगी कि आपने कत्ल करवाया था। मैं तुम्हें इस हाल में छोड़ूंगा भी
तभी तो तुम जाकर बताओगी। क्या करेंगे आप मेरे साथ? हाँ मैं सबको बताऊंगी जाकर। अली ने अपनी बेल्ट उतारी और इसके हाथ इसकी कमर के पीछे लगाते इसकी कमर पर बेल्ट से मारने लग गया और इसे मारता रहा जब तक कि वो बेहोश नहीं हो गई। जब अली ने इसे ना हलते देखा तो इसके पास बढ़ा। मरियम उठो, क्या हुआ है? अली ने परेशानी से अपने बाल मुट्ठी में लिए। अली से अस्पताल ले गया था। इस वक्त मरियम का 8वां महीना चल रहा था जिसकी वजह से इसको फौरी ऑपरेट करना पड़ा। डॉक्टर मरियम को तो नहीं बचा पाए मगर इसकी बेटी बच गई। अली हूर को तो नहीं अपने पास रखना चाहता था मगर अपने बाप के हुक्म की वजह से मानना पड़ा। अली हमेशा से हूर से दूर रहता था। वो बस इसके ऊपर खर्च ही करता, कभी से बाप का प्यार नहीं दिया। वो भी बस अपने बाप की जिंदा रहने तक ही था। इसके बाद तो वो हर बात पे इसे मारता। ऐसे ही हूर की जिंदगी चलती रही और फिर वो हादसा भी हो पहुंचा। हूर को कोमा से निकलने के बाद जब अली को अपने दोस्त के बेटे की तलाक का पता चला तो इसने अपनी बीवी की मौत का बदला लेने के लिए एक मंसूबा बनाया। वो चाहता था हूर इसकी दूसरी बीवी बन जाए और फिर इसकी जायदाद अपने नाम करवा के तलाक ले ले, मगर वो आखिर में नाकाम रहा जिसकी वजह से इसने हूर को ब्लैकमेल करना स्टार्ट कर दिया। अली साहब इन दोनों पर धमाका करके अपने घर की तरफ रवाना हो गए थे। अभी वो मेन रोड पर पहुंची थी कि एक ट्रक इनके सामने आ गया और एक धमाके के साथ इनकी मौत हो गई। यही तो मकाफात अमल था। जैसे इन्होंने अपने भाई को कत्ल करवाया था वैसे ही इनकी मौत हुई। वो शायद अपने आप को खुदा समझ बैठे थे और ये भूल बैठे थे कि अल्लाह ताला की लाठी भी आवाज़ है। ये दुनिया मकाफात अमल है। आज किसी की राह में तुम पत्थर रखोगे तो आने वाला वक्त तुम्हारी राह में पहाड़ बन जाएगा। अब तक रेडी नहीं हुई क्या? अहमद ने कमरे में दाखिल होते हूर को कहा जो शीशे के आगे खड़े होकर अपने बाल बना रही थी। बस हो गई। हूर ने इसे मुस्कुरा के देखा। अहमद ने हूर का मुंह अपने हाथों के प्याले में भरा और उसके माथे पर शिद्दत से अपना लम्स छोड़ा। तू ही हिफाजत है, तू ही है मेरा आसरा, तेरी इनायत है, तुझसे मिला है खुमार। हर दुआ में तुझको मांगूंगा सदा, रब से है हर घड़ी बस यही इल्तिजा, तू मेरी जिंदगी में हमेशा रहे। माहिया मेरे माहिया जानिया दिल जानी जानी, माहिया मेरे माहिया जानिया दिल जानी। कितना सोना तू हाँ, कितना सोना तू हाँ, कितना सोना तू हाँ। कितना सोना आम मेरे माहिया, कितना सोना। चलो भाई गाड़ी में बैठ जाओ। अहमद ने गाड़ी में सामान रखते हुए सबको गाड़ी में बैठने के लिए कहा। अब लोग आज मरी जा रहे थे घूमने के लिए और ऐसे ही सारी गाड़ी में बैठ के अपने सफ़र के लिए रवाना हो गए। अब तो वो होगा जो दिल फरमाएगा, बाद में जो होगा देखा जाएगा। दी एंड। हाँ जी बताना ना भूलिएगा कि कैसी लगी आपको ये स्टोरी। वैसे अच्छी स्टोरी थी। मिलते हैं नेक्स्ट इस तरह के खूबसूरत से नावल के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, टाटा, बाय बाय।